السلام علیکم ناظرین، شبیر بلوچ صاحب جن کو ایک اعزاز حاصل ہے کہ وہ یہاں کی یوتھ کو موٹیویٹ کر رہے ہیں، سر فرسٹ آف آل آپ نے فیصل کریم صاحب کو ان کی ٹیم کے ساتھ باقی دوستوں کو بلایا، ان کے لیے تو ان کا یہ ٹور کیسے رہا؟ ٹور ماشاءاللہ بہت اچھا رہا، اور پورے بلوچستان کا جو ایریا تھا اس کو دکھایا گیا، اور اس میں ہم لوگوں نے جو ہے نا مسائل کے بارے میں بھی ڈسکس کی، جو نیچرل بینیفٹس تھے جو اللہ پاک نے ہمیں دیے، نیچرل ہمارے ریسورسز ہیں، ان کو بھی دکھایا، اور ساتھ ساتھ وہی نگیٹیو پوائنٹ میں یوتھ کے بارے میں بھی میں نے ان کو وہ کر لیا، اور بڑا اس نے کہا کہ تم نے مجھے تو پوری ایک اسٹوری دکھا دی، کبھی اس کا سامنے والا اسکرین، کبھی پچھلے والا اسکرین، تو بڑا اچھا رہا اس کا۔ تو اس وقت آپ کے ساتھ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے ویوز کیا ہیں ابھی آج کے پروگرام کے حوالے سے؟ اسٹوڈنٹس کے ویوز، میں نے یہ جو آج کا پروگرام ہے دو دن کے ارینجمنٹ میں ہم نے کیے، جس طرح کے کہتے ہیں نا کہ بلوچستان کی یوتھ پیاسی ہے کہ وہ لرن کریں سم تھنگ، تو سرعام کے پلیٹ فارم سے میں نے، ظاہر سی بات ہے جو ہے نا سر آئے تھے عام پہ اس کے لیے وزٹ کے لیے اپنے پرسنل، تو میں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ سر میں چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس بھی میڈیا کی اچھی کوریج ہو، میڈیا کے اسٹوڈیوز ہوں، میڈیا کے تھیورک میڈیا، لوگ تھیورک میڈیا نہیں پڑھتے ہیں، کتابی جو میڈیا ہوتا ہے، اور پریکٹیکل بھی ہوتے ہیں مگر جو ہے نا اتنے لیول کے نہیں ہوتے ہیں جس لیول پہ میں نجی جو ہے نا چینلز پہ میں کیا ہوں، میں نے خود بولا ہے، تو ان کے کیمریز اور ان کے مطلب ہر چیز اسٹینڈرڈ لیول پہ، تو اس حوالے سے مطلب ہمیں گائیڈنس چاہیے۔ جس طرح میں پہلے پچھلے سال میں بلوچستان میں کوئٹہ میں ڈھونڈ رہا تھا کہ کچھ سینئر ماڈلز اور کچھ سینئر ایکٹرس کو جو ہے نا اس چیز میں انوالو کروں، تو میں نے ان سے اس حوالے سے بات کی کہ یار آپ لوگ اپنے فن کو جو ہے نا کیوں ٹیچنگ پہ نہیں لے آتے ہو، کیوں ٹریننگ پہ نہیں لے آتے ہو، تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ ہمیں پیمرا کی طرف سے کوئی ایشو ہے یا یہ ہے، مطلب وہ اس چیز کو نہیں سمجھ رہے تھے، تو ابھی الحمدللہ انشاءاللہ، کیونکہ کہتے ہیں کہ جب آپ کے اپنے گھر میں کوئی چیز آپ کو نہیں ملتی ہے تو ظاہر سی بات ہے آپ کو باہر جانا ہوگا، حاصل کرنا ہوگا، تو ابھی میں نے تعلقات بنا لیے ہیں اب فیمس پرسنالٹیز جو کہ پاکستان کے ہیں، میڈیا اینکرز ہیں، جرنلسٹ ہیں، ان پہ ایک پوری مطلب ایک گروپ ہے، اس گروپ میں میں ہیڈ ہو چکا ہوں، تو وہاں پہ میں یہی بات کرتا ہوں کہ بھائی وی نیڈ ماڈلس، وی نیڈ اینکر پرسن، وی نیڈ رپورٹرس جن کو رپورٹنگ کرنا آتا ہو، جو ایک واقعی دکھے کہ واقعی ایک رپورٹر ہے، جو ایک اینکر پرسن ہے واقعی دکھے کہ اینکر پرسن ہے، وہ کس حوالے سے بات کرتا ہے، کیونکہ گورنمنٹ لیول کے تقریباً 23 جگہ میرے انٹرویوز ہو گئے ہیں، جو میرا ایک آل پاکستان پروسیس تھا اس پروسیس کے مطابق مجھے سوالات نہیں کیے جا رہے تھے، تو اب پہلے ڈیبیٹ کی دنیا میں وہ کنٹینیو ہے، اور اب انشاءاللہ میڈیا کی دنیا میں بھی ہم اپنا راستہ گامزن کر چکے ہیں۔ شبیر بلوچ صاحب، آپ کے ایفرٹس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، آپ سے ہم وعدہ کرتے ہیں بلوچستان نیوز چینل ار فورم پہ آپ کی آواز بنے گی۔ تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ، اور ظاہر سی بات ہے آج آپ لوگوں کا یہاں پہ آنا یہ ایک جیتا جاتا ثبوت ہے کہ آپ لوگوں نے کوریج دی، آپ لوگوں نے اس مہمان کو وہ عزت بخشی کہ واقعی بلوچستان جو نیوز ہے وہ کسی سے کم نہیں ہے۔ تھینک یو سو مچ۔